حضرت ابو دردا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بلا شبہ سب سے زیادہ وزنی چیز جو قیامت کے دن مومن کی ترازو میں رکھی جائے گی وہ اچھے اخلاق ہوں گے پھر فرمایا بلا شبہ اللہ فحش اور بے حیائی والے سے بغض رکھتے ہیں